अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसनैन। नाज़रीन, आज भी सुप्रीम कोर्ट में 7 रुकनी आइनी बेंच के रूबरू मिलिट्री कोर्ट्स केस की समाअत जारी रही। आज भी वज़ारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने अपने दलाइल जारी रखे। आज मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी जानज़ेब अब्बासी। इनसे चलकर बात करेंगे कि कुलभूषण यादव का भी आज जिक्र हुआ, इसके अलावा तैयारा साजिश केस नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो था उसका भी जिक्र हुआ, और जस्टिस हसन अज़हर रिजवी को जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने क्यों रोका, इस पर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए जानज़ेब अब्बासी साहब। आज क्या अहवाल रहे, क्या दलाइल दिए ख्वाजा हारिस ने? शुक्रिया सभी। आज की कोर्ट प्रोसीडिंग में हमने ये देखा है कि काफ़ी सवालात जो हैं वो कोर्ट की जानिब से पूछे गए हैं, और एक मौका के ऊपर तो जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब ने ये भी कहा कि आप जो सवालात कोर्ट की जानिब से या बेंच की जानिब से पूछे जा रहे हैं तो उस टोकरी में एक मेरा सवाल भी लेते जाएं। तो बुनियादी तौर के ऊपर जो मैं आज की कोर्ट प्रोसीडिंग समझ सका हूँ, या इससे पहले भी जो कोर्ट में जजेस की जानिब से जो सवालात उठाए जा रहे थे, एक चीज़ तो बहरहाल ये फ़ील हो रही है कि कोर्ट के जहन में बुनियादी सवाल ये है कि इन 103 मुल्ज़मान को मिलिट्री ट्रायल इनका किया गया, इसके लिए तरीक़ाकार क्या अडॉप्ट किया गया, मेकनिज़म क्या अडॉप्ट किया गया। जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब की बिलखसूस ये ऑब्ज़रवेशन थी। उन्होंने ये कहा कि 103 जो सिविलियन हैं उनके तो मिलिट्री कोर्ट्स में केसेस उनके भिजवाए गए, लेकिन कुछ केसेस अब भी हैं जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में जो हैं वो चल रहे हैं। तो हम ये जानना चाहते हैं कि क्या मेकनिज़म इसके लिए या क्या तरीक़ाकार अडॉप्ट किया गया, क्या उसके लिए असूल क्या था कि या ये क्या केसेस किस तरह से कैटेगराइज किया गया है कि जी कुछ को एटीसी भेजना है, कुछ को मिलिट्री जी, कोर्ट? एक ये, और दूसरा फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो एटीसी के जो जजमेंट्स हैं, बिलखसूस उन्होंने बात की, उन्होंने कहा कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों ने जब इन लोगों को फ़ौज की तहवील में दिया तो वो स्पीकिंग ऑर्डर्स किधर हैं। इसी तरह के मिलते जुलते सवालात जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने भी पूछा सवाल, जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा ने भी पूछा, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब ने भी ये सवाल जो है इसको दोहराया है। तो इसका जवाब आगे चल के हो सकता है जो वज़ारत दिफा के वकील हैं ख्वाजा हारिस वो दें, लेकिन दूसरी जानिब ये भी एक फैक्ट है जिसके ऊपर जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने बात की। उन्होंने ये कहा कि ये कुलभूषण जादेव जो है उसका मिलिट्री ट्रायल हुआ, और 21D को स्ट्राइक डाउन करने के बाद क्या अब उन जैसे जो मुल्क दुश्मन जासूस हैं क्या उनका ट्रायल हो सकता है? तो इस पे वज़ारत दिफा के वकील ने ये जवाब दिया कि नहीं हो सकता, और वो उसकी वजह से आर्मी एक्ट का सेक्शन 21D को जो स्ट्राइक डाउन किया गया है उसकी वजह से उनका ट्रायल भी नहीं हो पा रहा। जस्टिस हसन अज़हर रिजवी साहब ने कुछ मिसालें दी, उनमें से एक मिसाल उन्होंने नवाज शरीफ त्यारा हाईजैकिंग केस की दी। वो मामला सुप्रीम कोर्ट तक आया, और हम जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट पे जब वो केस आया तो वो इल्ज़ाम जो है वो दुरुस्त साबित नहीं हुआ था, वो झूठा था। और दूसरी अहम बात ये है कि उसका जो, अगर हम उस पूरे केस को या उस इवेंट को देखें तो वो एक मिलिट्री डॉक्ट्राइन या एक फ़ौजी दौर में एक सियासतदान के ऊपर बनाया गया केस था। तो उसके ऊपर जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने एक मौका के ऊपर उनको शायद रोकने की भी कोशिश की। जस्टिस हसन अज़हर रिजवी ने मुख्तलिफ वाक़यात गिनवाए। एक तो उन्होंने ये कहा कि GHQ में एक अटैक हुआ था, उस अटैक पे कुछ शहादतें भी हुई। इसी तरह से ये हाईजैकिंग केस का हवाला दिया। फिर उसके बाद उन्होंने मिसाल बयान की मेहरान एयरबेस पे जो अटैक हुआ था, उन्होंने कहा कि वहाँ पे एक कोरियन त्यारा था, उसको तबाह कर दिया गया, वहाँ पे भी शहादतें हुई। तो क्या ये सारे केसेस मिलिट्री कोर्ट्स में गए? इनकी कोई डाटा या कोई डिटेल्स जो हैं वो हमारे पास होनी चाहिए। तो जैसे जमाल खान मंदोखेल साहब ने बहरहाल वहाँ पे उनको ये बात बताई भी कि जो आप हाईजैकिंग की बात कर रहे हैं वो महज एक इल्ज़ाम था, यानी वो चीज़ वो फिर बाद में आके कोर्ट में आके जो है वो सच या दुरुस्त साबित नहीं हुई। और दूसरा, उसकी अक्रेंस की कोई वीडियोस भी हमारे सामने नहीं थी, जिस तरह 9 मई वाक़यात की हैं। जी, तो एक इस केस के जहाँ पे 2 पोर्शन हैं। एक पोर्शन है सिविलियन का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल हो सकता है, नहीं हो सकता। दूसरा पोर्शन है जो आर्मी एक्ट के सेक्शंस को स्ट्राइक डाउन किया गया है।
وہیں پہ اس کیس کے دوران ہی حفیظ اللہ نیازی صاحب کا ایک اعتراض تھا جی کہ ملٹری کورٹ سے سزا پانے والے جو کنوکٹڈ پرسنز ہیں جن کو جیلوں میں بھیجا گیا ہے، بالخصوص کوٹ لکھپت جیل میں لاہور میں جن لوگوں کو بھیجا گیا ہے ان کو آئسولیشن میں رکھا گیا ہے، قید تنہائی میں رکھا گیا ہے. تو اس کے اوپر پہلے بھی ایک رپورٹ پنجاب حکومت کی طرف سے ان کے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل وسیم ممتاز صاحب نے پیش کی تھی. آج بھی انہوں نے ایک رپورٹ پیش کی اور جو دعوے یا جو الزام تھا اس کی نفی کی گئی ہے. اور یہ کہا گیا ہے اس رپورٹ میں کہ ایک مختص کردہ جگہ کے اوپر صبح ناشتے کے بعد ان قیدیوں کو جو ہے وہ سیل، جو ان کے سیل ہیں ان سے نکالا جاتا ہے اور پھر وہ باہر جو ہیں وہ جو مختص کردہ جگہ ہے وہاں کے اوپر گھوم سکتے ہیں. اور پھر جب شام 5 بجے کا وقت ہوتا ہے پھر دوبارہ ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ سیل میں چلے جائیں. پھر انہوں نے یہ بھی سہولیات کے حوالے سے کہا کہ گھر سے ان لوگوں نے میٹرس لائے ہیں، ان کو پرمیشن تھی، گھر کا کھانا بھی پرووائڈ کیا جا رہا ہے. ایک ٹک شاپ ہے جہاں پہ وہ پیسے دے کر وہاں پہ کافی بھی پی سکتے ہیں. تو جب یہ اس کے حوالے سے کورٹ نے سیٹسفیکشن کا اظہار کیا تو ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ کی جانب سے کورٹ کو یہ بتایا گیا کہ وکالت ناموں کے اوپر ان سزا یافتہ ملزمان کو دستخط کرنے کی رسائی نہیں ہے. تو کورٹ نے پوچھا جی آپ کسی کا نام بتائیں، کوئی ایک نام تو لیں. محمد علی مدر صاحب جسٹس، انہوں نے بالخصوص جب یہ بات کہی تو کسی نے سلمان راجہ صاحب کو بتایا. پھر انہوں نے کورٹ کو کنوے کیا کہ ایک بریگیڈیئر ریٹائرڈ کوئی اکرم جاوید یا جاوید اکرم صاحب ہیں، ان کے وکالت نامے کے لیے گئے تھے تو ان کو ایکسیس نہیں دی گئی. تو کورٹ نے وکالت نامے تک ایکسیس کا جو معاملہ ہے وہ، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اور بھی اگر کسی کا کوئی گریونس ہے، اگر کوئی کسی کی کمپلینٹ ہے، کوئی شکایت ہے تو وہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز متعلقہ جو ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ آپ وہاں سے رجوع کر سکتے ہیں اور اپنی داد رسی کر سکتے ہیں. ایڈوکیٹ فیصل صدیقی صاحب نے ایک تجویز دی. انہوں نے یہ کہا کہ آپ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کے اوپر اگر کوئی کمپلینٹس آتی ہیں تو آپ وہاں سے نا کچھ رپورٹس منگوا لیں اپنے پاس، یعنی ایک طرح سے سپریم کورٹ کا آئینی بینچ ایک مانیٹرنگ جج کے طور کے اوپر کام کرے. تو مانیٹرنگ جج کے حوالے سے ہمارے ہاں ویسے بھی بڑی بری مثالیں موجود ہیں. پاناما کیس میں جس طرح سے مانیٹرنگ یہاں سے ہوتی رہی ہے تو کوئی اچھا پریسیڈنٹ تو بہرحال نہیں. مانیٹرنگ جج کا کوئی کانسیپٹ بھی نہیں ہے آئین و قانون، آئین میں نہیں ہے کہیں بھی. تو ایک سمجھ لیں کہ ایک یہ ثاقب نثار جورسپروڈنس تھی. جی یہ وہی نقطۂ نظر تھا. تو جسٹس امین الدین خان صاحب نے اس استدعا کو رد کیا ہے اور بالکل واضح کیا ہے کہ ہم اپنے اسکوپ سے باہر نہیں جائیں گے. اور یوں اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے. وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث کی آرگیومنٹس جاری ہیں. کل جمعے کے روز بھی وہ آرگیومنٹس دیں گے. کل آپ ہی نے، جب ہم یہاں پہ بیٹھے تھے اور آپ ہی چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا اختلافی نوٹ پڑھ رہے تھے جو مرکزی کیس تھا اس میں، اور اس میں یہ اسپائز اور جاسوسی کے الزام والوں کے ملٹری کورٹ ٹرائل کے حوالے سے انہوں نے کافی سیر حاصل اس میں لکھا تھا. آج بینچ نے اس طرح کے سوالات اٹھائے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بینچ میں کوئی تقسیم ہے ملٹری کورٹس کے اختیار سماعت کے نقطے پر؟ دیکھیں اختیار سماعت کے حوالے سے تو بالکل ڈویژن ہے بینچ کے اندر، اور کچھ ججز کی رائے جو آبزرویشن ججز کی ہوتی ہیں ان کے ذریعے سے ہم کوئی ایک اندازہ یا کوئی ہم انفرنس ڈرا کرتے ہیں، وہ ٹینٹیٹیو آبزرویشن. جی اور یہ بھی ہمارے اندازے ہوتے ہیں، کوئی پکی بات نہیں ہے، وہ غلط بھی ہو سکتے ہیں. ایک رائے ہے ایک کورٹ رپورٹر کی. تو اس میں میری رائے تو یہ ہے کہ 3 ممبرز جو ہیں وہ کلیئر نظر آ رہے ہیں کہ ملٹری کورٹس میں جو سویلین کا ٹرائل ہے وہ نہیں ہو سکتا. شاید یہ نمبر 4 بھی ہو سکتا ہے. لیکن جو دوسرا پورشن ہے آرمی ایکٹ کے سیکشنز کو اسٹرائک ڈاؤن کیا گیا ہے، یہ اہم معاملہ ہے. میرے خیال میں ہو سکتا ہے اس حد تک یحییٰ آفریدی صاحب کی جو ڈیسنٹ ویو تھا جو اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان ہے، ہو سکتا ہے وہ میجورٹی میں بدل جائے. لیکن یہ ایک اوپینین ہے، ایک رائے ہے میری، یعنی کہ وہ پریویل کر جائے. بہت شکریہ جہانزیب عباسی بات کرنے کے لیے. تو ناظرین، بڑا اہم پوائنٹ ہے جو آرمی ایکٹ کی شقیں ہیں وہ کالعدم قرار دی گئی تھی. دیکھنا یہ ہے کہ وہ بحال کی جاتی ہیں یا نہیں کی جاتی، کیونکہ یہ صرف ملٹری کورٹس کی حد تک یا 103 افراد جن کو سزا سنائی گئی، یہ صرف ان کا معاملہ نہیں ہے. ماسٹر مائنڈز کی جو بات کی جا رہی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے،
تو یہ ماسٹر مائنڈ سے بھی یہ کیس منسلک ہے. جب تک اس کیس کا فیصلہ نہیں آ جاتا اس وقت تک 9 مئی کے جو ماسٹر مائنڈز ہیں ان کے خلاف کارروائی میرا نہیں خیال کہ ہو سکتی ہے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.